السلام علیکم. اس وقت میں ڈونچار ابشار سے موجود ہوں. مہورن لیک سے تقریباً 1 گھنٹہ 30 منٹ کی فاصلے پر ہے, جبکہ مسودہ جھیل سے 1 گھنٹہ 5 منٹ فاصلے پر ہے. کافی خوبصورت ابشار ہے اور اس ابشار کی کا جو راستہ ہے مسودہ سے, مطلب اس ابشار کا جو راستہ ہے وہ بہت خوبصورت راستہ ہے. راستے پہ کافی قسم یو آتی ہیں. ان شاء اللہ میں آپ کو اس کو ڈال دیں وہ راستہ اور جو